پختنو بست نور خطا چی نشی پتشو چغو نور دو کچ نشی ہر یو پختن تا پختنخوا کی خوشحالی پکار دا عمران خانی پکار دا عمران خانی پکار دا وے عمران خانی پکار دا خانی پکار دا نو بس تے نور خطا چی نشے او پتہ شو چغو نور دو کا چی نشے لے کے آنا ہے اور اسے کام کروانا تو ان میں سے سب سے بڑا کردار ان کا ہے اور ان کی محنت کی وجہ سے آج کی کام ہوا ہے علی صاحب آپ نے کہا ہے کہ جو گلیاں آپ نے بتائی کہ ان شاء اللہ جی بھی میں مسجد میں کھڑے ہوتے آپ سے وعدہ کرتا ہوں یہ کام بھی آپ کو کر کے دوں گا آپ کا فرض ہے کہ میرا کوئی احسان نہیں ہے آپ پہ یہ آپ کا فرض ہے یہ آپ کا حق ہے آپ کو ملے گا ان شاء اللہ دو سو منشور دے حق حقدار تر سول غواڑی پپا کا خورا نور ظلمنا ختم ول غواڑی